बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर वाफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, जिक्र हो करबला का और मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह अन्हु का तज़किरा ना किया जाए ये मुमकिन नहीं, क्योंकि वाक़या करबला की इब्तिदा ही मुस्लिम बिन अकील की शहादत से होती है। आज की वीडियो में हम आपको सफ़ीर इमाम हुसैन मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह अन्हु की शहादत का कर्बनाक वाक़या सुनाने जा रहे हैं कि कूफा वालों ने किस तरह उनके साथ धोखा किया और किस तरह धोखे से उनको शहीद किया गया। मुकम्मल वाक़या सुनने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हजरत मुस्लिम बिन अकील जो कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के चचाजाद भाई थे, उनको सफ़ीर इमाम हुसैन भी कहा जाता है, क्योंकि वही इमाम हुसैन के हकीकी आशना थे। आप इस्लामी फतुहात और जंग सफ़ीन वगैरह में शरीक रह चुके थे, और जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने बैत यजीद को ठुकरा कर मदीना को खुदा हाफिज कहा, तो आप भी इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के हमरा मक्का तक तशरीफ लाए। और मक्का में इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को अहले कूफा के खतूत मौसूल हुए कि हमारा कोई इमाम नहीं है, आप तशरीफ लाइए, हो सकता है कि आप हमारी हिदायत का सबब बने। इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु कूफा की तहजीब और वहाँ के लोगों की बदलती हुई तबीयत और मफाद परस्ती को बखूबी जानते थे, क्योंकि इसी कूफा में आपके बुजुर्गवार वालिद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया गया था। और ऐसे शहर के लिए किसी मुखलिस और तजर्बेकार शख्स की जरूरत थी जो कि लहजा ब लहजा रंग बदलने वाले अफराद से शिकस्त न खा सके और अपने मकसद के हुसूल से हंगामी हालात में भी गाफिल न रहे। इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने अपने मुख्तसर काफिले पर नजर डाली और मुस्लिम बिन अकील को अपना नुमाइंदा मुंतखब फरमाकर 15 रमजानुल मुबारक को अहले कूफा की तरफ रवाना कर दिया। जब मुस्लिम बिन अकील रजी अल्लाह अन्हु की रवानगी से कब्ल इमाम हुसैन ने सईद और हानी बिन उर्वा के हाथ एक खत अहले कूफा के नाम इस मजमून का इरसाल किया, जिसका मजमून ये था: ये लोग यानी सईद वहानी बिन उर्वा तुम्हारे खतूत लेकर पहुंचे, तुम्हारी तहरीर को मैंने गौर से पढ़ा है, तुम्हारी बात से ये मालूम होता है कि तुम्हारा कोई इमाम नहीं है, लिहाजा तुम मुझे बुला रहे हो। सरदस्त मैं अपने चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को भेज रहा हूँ और ये मेरे मोतमिद हैं, और मैंने इनसे कह दिया कि वो मुझे तुम्हारे हालात की इत्तला देंगे। अगर इन्होंने इत्तला दी कि कूफा के अफराद इस बात पर मुत्तफिक हैं तो मैं आ जाऊंगा। वाज़ेह रहे कि इमाम किताब खुदा पर कामिल अदालत का पाबंद, हक और मर्जी माबूद का हम वक्त ख्वास्तगार होता है। वस्सलाम। हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब। जनाब मुस्लिम मक्का से मदीना तशरीफ लाए और रोज़ा रसूल में नमाज अदा करके सुबह होते ही कूफा की समत सफर का आगाज कर दिया। रास्ते की मुश्किलात बर्दाश्त करते हुए मदीना से कूफा पहुंचे और मुख्तार बिन उबैद सक़फ़ी के घर क़याम पजीर हुए। जनाब मुस्लिम की आमद सुनकर अहले कूफा मुख्तार के घर में जमा हुए। आपने इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु का वो खत पढ़कर सुनाया तो लोग जोश मोहब्बत और अकीदत से रोने लगे, और बाज़ बासर अकीदतमंदों ने खड़े होकर अपने जज्बात का इजहार किया और अपनी नुसरत का यकीन दिलाया। इसके बाद लोग आपके हाथों पर इमाम हुसैन की बैत करने लगे। अगरचे जनाब मुस्लिम ने उन लोगों से बैत का मुतालबा नहीं किया था, लेकिन जब वो बरज़ा और रग़बत बैत करने लगे तो आपने उनसे इस तरह बैत ली जिस तरह रसूल ने कबीला खुजरुज वगैरह से बैत ली थी। बैत करने वालों की तादाद में इख्तिलाफ है। इस इख्तिलाफ का सबब यह है कि बैत एक ही रोज नहीं हुई थी, बल्कि इसका सिलसिला कम बेश 1 माह जारी रहा था। इसीलिए बैत करने वालों की तादाद मुअय्यन नहीं की जा सकती। लेकिन जब इब्न ज़ियाद मलून कूफा का गवर्नर बनकर आया तो उसने अहले कूफा से कहा, शाम से बहुत जल्द लश्कर आने वाला है जो तुमको तबाह बर्बाद कर देगा, नेज़ तुम्हारी जान और आबरू भी महफूज न रह सकेगी। चुनाचे वो अफराद जिन्होंने इब्न ज़ियाद का कलाम सुना था वहां से निकलकर मुहाजिरीन के अहले खाना के पास पहुंचे और उनकी माँ बहनों और बीवियों को वरगलाया
کہ تمہارے وارثوں کو شام کا لشکر آ کر تہ تہ کر دے گا، اور لشکر آنے ہی والا ہے۔ عورتوں کا دل اپنے وارثوں، بھائیوں، بھتیجوں کے قتل سے لرزنے لگا اور بے تحاشا گھروں سے نکل پڑی اور اپنے اپنے عزیزوں کے دامن پکڑ کر فریاد کرنے لگیں، جن سے مہاجرین کے دل بھی کانپنے لگے۔ کچھ تو عورتوں کے ساتھ چلے گئے اور کچھ موقع دیکھ کر فرار ہو گئے، اور جناب مسلم وہاں پہنچے تو بہت مختصر افراد کو موجود پایا۔ شام ہوتے ہی آپ کے پاس صرف 30 افراد بچے تھے۔ اسی قلیل تعداد کے ساتھ آپ نے نماز مغرب ادا کی۔ نماز کے بعد ان میں سے بھی 10 افراد فرار ہو چکے تھے۔ مسلم بن عقیل مسجد سے باہر تشریف لائے تو دیکھا آپ کے ساتھ 10 ہی افراد رہ گئے تھے۔ انہی لوگوں کے ہمراہ آپ باب کندہ کی جانب روانہ ہوئے۔ مسلم محلہ کندہ میں جس وقت پہنچے تو آپ کو تنہا پایا۔ اب آپ کے ہمراہ کوئی راستہ بتانے والا بھی نہ تھا، اور ابن زیاد کی دھمکی آمیز تقریر سے کوفہ میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ ہر ایک کے مکان کا دروازہ بند نظر آتا تھا۔ مسلم کی نگاہ ایک عورت پر پڑی جو اپنے دروازے پر کھڑی اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی تھی۔ چونکہ مسلم پر پیاس کا شدید غلبہ تھا اور دوسری طرف کوفیوں کی غداری کا احساس نے بھی کافی متاثر کر دیا تھا، آپ نے اس عورت کے پاس جا کر سلام کیا اور کہا، میں پیاسا ہوں، مجھے پانی پلا دو۔ کہتے ہیں کہ اس عورت کا نام توعا تھا جو اپنے لڑکے کا انتظار کر رہی تھی۔ توعا اندر سے پانی لائی، مسلم نے پانی پیا، پھر وہ کاسا رکھنے اندر چلی گئی، اور جب لوٹ کر آئی تو دیکھا کہ وہ شخص دروازے پر ہی بیٹھا ہوا ہے۔ توعا نے کہا، اے بندہ خدا، کیا میں نے تمہیں پانی نہیں پلایا؟ اس کے بعد فوراً حضرت مسلم سے کہا، تم اپنے گھر کیوں نہیں جاتے؟ مسلم خاموش رہے۔ اس نے 2-3 مرتبہ کہا تو مسلم نے جواب دیا، اے کنیز خدا، میرا اس شہر میں کوئی گھر نہیں ہے، کیا تم اپنے گھر میں مجھے پناہ دے کر ثواب حاصل کرو گی؟ ممکن ہے اپنی زندگی میں اس کا کچھ عوض دے سکوں۔ توعا نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ آپ نے فرمایا، میں مسلم بن عقیل ہوں، کوفہ والوں نے میرے ساتھ غداری کی ہے۔ توعا نے کہا، آپ مسلم ہیں؟ آئیے، میرا گھر حاضر ہے۔ آپ داخل خانہ ہوئے۔ توعا نے ایک الگ کمرے میں فرش لگایا، کھانا لائی، مگر آپ نے کھانا تناول نہیں فرمایا۔ اسی اثنا میں توعا کا لڑکا بلال آ گیا۔ اس نے اپنی ماں کو جب اس کمرے میں بار بار آتے جاتے دیکھا تو معلوم کیا کہ کیا ماجرا ہے۔ لڑکے کی ضد نے اس کو یہ راز بتانے پر مجبور کر دیا۔ پہلے اس لڑکے نے کہا، تم یہ قسم کھاؤ کہ یہ بات کسی کو نہیں بتاؤ گے۔ اس نے قسم کھائی تو توعا نے کہا کہ آج ہمارے گھر میں مسلم بن عقیل مہمان ہیں۔ وہ یہ بات سن کر خاموشی سے لیٹ گیا، لیکن صبح ہونے کا بے چینی سے انتظار کرنے لگا۔ صبح ہوتے ہی توعا کا لڑکا بلال عبد الرحمن بن محمد بن اشعث کے پاس گیا اور اسے بتایا کہ مسلم بن عقیل ہمارے گھر میں موجود ہے۔ عبد الرحمن فوراً ہی دربار ابن زیاد میں اپنے باپ کے پاس پہنچا اور اس کے کان میں آہستہ سے کہا کہ مسلم ہمارے محلے کے گھر میں چھپے ہوئے ہیں۔ ابن زیاد نے پوچھا کہ لڑکا کیا کہہ رہا ہے؟ محمد بن اشعث نے جواب دیا کہ کہتا ہے کہ مسلم بن عقیل ہمارے گھروں میں سے کسی گھر میں ہے۔ مسلم کی گرفتاری کے لیے ابن مرجانہ نے محمد بن اشعث کی سرکردگی میں 80 سواروں کو روانہ کیا۔ جب یہ لشکر توعا کے گھر کے قریب پہنچا، جناب مسلم نے ہتھیاروں کی جھنکار اور گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنی، ذرہ پہن کر گھر سے باہر نکلے اور اس لشکر کا مقابلہ کرنے لگے اور دلیرانہ جنگ کرنے لگے، اور محمد بن اشعث کے بہت سے سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ مسلم کے حملوں کو دیکھ کر ابن اشعث سمجھ گیا کہ مسلم کو اس طرح گرفتار نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اس نے کہا، مسلم آپ کے لیے امان ہے۔ تو آپ نے فرمایا، کیا فریب کار اور بدکار لوگوں کی امان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ لیکن لشکر والوں نے بیک آواز کہا کہ آپ کو دھوکہ نہیں دیا جا رہا ہے اور نہ ہی آپ سے جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ آپ کو اسیر کر کے ابن زیاد کے پاس لایا گیا، اور جب جناب مسلم نے اپنی شہادت کے آثار محسوس کیے تو وصیت کے لیے مہلت طلب کی۔ ابن زیاد نے کہا، وصیت کی اجازت ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل نے ایک مرتبہ پورے مجمع پر نظر ڈالی، عمر و سعادت کے علاوہ کوئی شخص وصیت کے لائق نظر نہ آیا، لہٰذا حضرت مسلم نے بھی ابن سعد کو لائق اعتبار سمجھ کر فرمایا، ہمارے تمہارے درمیان ایک قرابت ہے، اس لیے تم سے میری خواہش ہے۔ لیکن ابن سعد نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ابن زیاد نے کہا، سن تو لو کیا کہتے ہیں۔ ابن سعد جب مسلم کے پاس گیا، آپ نے اس کو یہ وصیت کی کہ جب میں کوفہ آیا تھا
تو اس وقت میں نے 600 درہم قرض لیے تھے، ان کو میری ذرہ اور تلوار فروخت کر کے ادا کر دینا، اور میری شہادت کے بعد ابن زیاد سے میری لاش لے کر دفن کر دینا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو خط لکھ کر اس حادثے سے مطلع کر دینا، اور لکھنا کہ کوفہ تشریف نہ لائیے۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ مسلم کو بالائے بام لے جا کر شہید کر دیا جائے۔ جب حضرت مسلم بن عقیل کو چھت پر لے جایا گیا تو اس وقت آپ یاد خدا میں مصروف تھے۔ احمر بن کبیر نے جناب مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کا سر تن سے جدا کیا اور لاش کو اوپر سے نیچے زمین پر پھینک دیا۔ یوں مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ شہید ہوئے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔